अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं लियाकत राज पर। आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। हस्बे मामूल आज गुफ्तगू होगी डॉक्टर शाहनवाज के कत्ल पर। पुरअमन एहतजाज हुआ, तहकीकात की जाए, ये मुतालबा था मुजाहिरीन का। न मोबाइल जली और न ही किसी की अमला को नुकसान पहुंचाया गया। पुरअमन एहतजाज था, उस पर गुफ्तगू होगी। इससे पहले जो पुरअमन एहतजाज नहीं किया गया, शिद्दत आई थी एहतजाज में, पुलिस की मोबाइलें जलाई गई, तो किन शिद्दत पसंदों पर मुकदमा दर्ज हुआ कि नहीं हुआ, पुलिस का किरदार कितना मशकूक था, उस पर गुफ्तगू होगी। माजी फ़कीर, खुशबू लगारी और जो सिंधु नवाज गांगरों पर तनकीद करने वाले चंद मौलवियों पर जो है वो बात की जाएगी। उनका क्या किरदार है और वो कितने किरदार के अच्छे हैं, उन पर गुफ्तगू होगी। शिकारपुर जो है वो अगवाकारों से भर गया है और अगवा बराए तावान के लिए कई अफराद जो है वो गुज़श्ता रात अगवा किए गए। 5 बरस के बच्चे को भी नहीं छोड़ा गया। उसके अलावा बलूचिस्तान से मुबैना खुदकुश बमबार जो है वो मीडिया के सामने आ गई है। अदीला नर्स बलोच, वो मीडिया के सामने बड़े बड़े उन्होंने इंकशाफात किया है और हमला आवर उस खातून ने दिल दिलाने वाले इंकशाफात किए हैं। अब कितनी और ख़वातीन इन पहाड़ों पर हैं, इन आज़ादी की तहरीक लड़ने वाले जंगजुओं के पास। और उसके अलावा जो है वो बेनज़ीर बबर है, 10वीं जमात की तालबा, उससे ज़्यादती का निशाना बनाया गया था ये खैपुर मीरस में। उस पर गुफ्तगू होगी, उनके मामलात कहाँ पहुँचे हैं। एक दरगाह है भरचुंडी, पीर ख़ानदान में जो है वो लड़ाई चल रही है। बेटे ने अपने बाप को कत्ल कर दिया, मियाँ अनीसुर्रहमान को उन्हीं के बेटे अब्दुर्रहमान भरचुंडी दरगाह के से ताल्लुक़ इन पीरों का कत्ल किया गया है। तो शुरुआत करते हैं डॉक्टर शाहनवाज कुम्भार के कत्ल से। कल उनके कत्ल के हवाले से जो तहकीकात का मुतालबा किया था, हज़ारों अफराद शामिल थे, मुजाहिरीन थे। उन्होंने एक ही मुतालबा किया कि डॉक्टर शाहनवाज कुम्भार के कत्ल की तहकीकात की जाए, शफाफ तहकीकात की ज़रूरत है। उन्होंने बेएतमादी, बदएतमादी ज़ाहिर कर दी है। जो मौजूदा सिंध गवर्नमेंट ने तहकीकात के लिए कमेटी तश्कील दी है जिसमें 2 DIG, 1 ASP बदीन शामिल है। तो मुजाहिरीन का कहना था कि ये ना हो कि कल जो है वो पुलिस अपने पटे भाइयों को बचाने के लिए इस ऊंचे हथकंडों और हरकत पर उतर आए कि ये बच जाए। लेकिन पुलिस की वाक़तन ये मशकूक जो है वो तहकीकात लग रही है और इसी मशकूक तहकीकात के कई पहलू हैं। एक तो पहलू ये है कि उनके वालिद पर दबाव डाला गया, उसकी बेवा पर दबाव डाला गया कि आप तहकीकात कमेटी से दस्तबरदार हो जाएं और आप कहें कि हमारा अब इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। दूसरा ये है कि जब डॉक्टर शाहनवाज को पुलिस मुकाबले में कत्ल किया गया और वो पुलिस एहलकार ताहाल जो है वो इस तहकीकाती कमेटी के सामने पेश नहीं हुए हैं और उन्होंने अपना बयान भी जो है वो रिकॉर्ड नहीं करवाया। तीसरा मरहला ये है कि जब डॉक्टर शाहनवाज को कत्ल करने से कबल उस पर जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया था, तो ये पुलिस का काम नहीं था। DIG मीरपुर ख़ास जो है वो उन्होंने दबाव डालकर उमरकोट थाने पर मुकदमा दर्ज करवाया और दर्ज तौहीन मज़हब का करवाया, जबकि साइबर क्राइम FIA का काम था इसकी तहकीकात करते। तहकीकात करने के बाद अगर इस जुर्म का मुर्तकब डॉक्टर होता तो बिलाशुबा उसे सज़ा भी होती और बिलाशुबा उससे जो है वो गिरफ्तारी तो उन्होंने खुद दी और जेल जाने के लिए वो तैयार था डॉक्टर, लेकिन उससे पहले ही उसका मावरा अदालती कत्ल कर दिया गया। क्या उमरकोट पुलिस की मोबाइल को जलाने वाले उन शिद्दत पसंदों, शर पसंदों के खिलाफ पर्चा दर्ज हुआ है? पुलिस को एक ईंट भी मारी जाती है। आपने देखा होगा कि जब भी किसी गांव में पुलिस जाती है कि कोई एक ईंट भी वहां पर जो है वो
पुलिस को मारी जाती है तो वो थाने पर इंसदाद दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज हुआ होता है। मुशर्रफ दौर में मुझे याद है कि बिजली की बंदिश के खिलाफ धरना लगा था महमूद शाह पर, और ये खैपुर डिस्ट्रिक्ट की मैं बात कर रहा हूँ। तो अब्दुल्ला लाखेर उस वक्त के डीएसपी कोडी जी थे, उन पर पथराव भी नहीं हुआ, सिर्फ सड़क ब्लॉक करने के उस जुर्म में पादाश में तकरीबन कोई 200 के करीब लोगों पर मुकदमा दर्ज हुआ था, और उसमें एटीसी के जो है वो कलम शामिल किए गए थे, और उसमें एटीसी के जो है वो लोगों को नॉमिनेट किया गया था कि इन्होंने दहशतगर्दी की है। क्या ये दहशतगर्दी नहीं है कि पुलिस मोबाइल को आग लगाई जाए? क्या ये दहशतगर्दी नहीं है कि डॉक्टर की क्लिनिक पर बिना किसी सबूत के जो है वो हमला किया जाए और हमले आवर जो है वो दनदनाते फिरते रहें और पुलिस जो है वो छुपती रहे, उनको धमकियां दी जाएं? ये सिंध है, कोई बनू वाना वजीरिस्तान और दीगर इलाके नहीं है, और सियालकोट भी नहीं है, और पंजाब के जो है वो गुजरांवाला गुजरात भी नहीं है जिसको आप इस तरह नजर आतिश कर दें। दूसरा पहलू ये है कि डॉक्टर को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं किया गया, पुलिस ने उसे मावरे अदालती कत्ल किया, और कत्ल करने के बाद जब उनके वालिद ने लाश वसूल किया और उनकी तदफीन जब आबाई इलाके आबाई गांव जिसमें उनका जन्म भूमि हुआ, वो अपनी ज़मीन पर मुसलमानों की बेइज्जती तो देखें, वहाँ के मौलवियों की जो है वो ताकत तो देखें कि वहाँ पर उसको दफन नहीं करने दिया गया। जब उसका लाश लेके आ रहे थे तो उस लाश की बेरुमती की गई और जलाया गया। एक हफ्ते के बाद उस पर मुकदमा उनके कज़न साले की मुद्दत में दर्ज हुआ, लेकिन उसमें एटीसी के कलम शामिल नहीं किए गए, मोबाइल जलाए गए। मैं आपको पहलू गिनवा रहा हूँ कि पुलिस का कहाँ कहाँ पर जो है वो शिद्दत पसंदों के आगे जो है वो सर झुका हुआ है, और उन्होंने जो है वो मनोन तस्लीम किया उनकी शिद्दत पसंदी को। और पुलिस ने जैसे ये समझ लें कि सिंध के ज़िला उमरकोट जो पुरअमन ज़िला है उसको जो है वो दहशत की अलामत बना रखा, पुलिस ने बना के रखा। मैं तो कहता हूँ कि स्टेट की रेट ही नहीं थी, और जैसे यहाँ ये नो गो एरिया बनाया गया, और नो गो एरिया बनाने के बाद जो है वो इस तरह की जो है वो सफाकियत की गई और इस तरह की जो है वो दरिंदगी की गई, और किसी से पूछा गया कि क्या इन शिद्दत पसंदों के खिलाफ जो है वो मुकदमा दर्ज होगा, तो मना किया गया एसपी की जानिब से। जो बलोच एसपी हैं उमरकोट में, उनकी जानिब से मना किया गया कि कोई मुकदमा दर्ज नहीं होगा और इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी। तो कल जितने भी मुजाहिरीन थे, किसी ने एक ईंट भी जो है वो नहीं तोड़ी, एक गमला तक नहीं तोड़ा, एक जो है वो एहतजाज के दौरान कुर्सी नहीं तोड़ी गई। तो ये पुरअमन एहतजाज के साथ पुलिस साथ नहीं दे रही है। तहकीकात कहाँ पहुँची है, इससे लवाकिन को शक और शुबात हैं, हमदर्दों को शक और शुबात हैं। तो इसकी शफाफ तहकीकात का मुतालबा मुजाहिरीन, जो हज़ारों की तादाद में मुजाहिरीन मौजूद थे, जिन्होंने जमूद तोड़ा, जिन्होंने वो शिद्दत पसंदी को ललकारा, जिन्होंने जो है वो मुनाफिकों को ललकारा और कहा कि इस सिंध में शिद्दत पसंदी कम अज़ कम नहीं चलेगी, इंतहा पसंदी का यहाँ पर रुझान नहीं होगा, और ये पुरअमन धरती है, इसको लाल लाल करने नहीं देंगे। तो आजकल जो है वो चंद मौलवियों की जानिब से और उनके पालतुओं के जानिब से आजकल ये एक बात आपको बताता चलूँ कि माजी फ़कीर के हवाले से उन पर बड़ी तनकीद की जा रही है, जो प्रेम कुली है उस पर बड़ी तनकीद की जा रही है, खुशबू लगारी पर बड़ी तनकीद की जा रही है, और जो दूसरी खातून है सिंधु गांगरो, उन पर तनकीद हो रही है, और मौलवी तनकीद कर रहे हैं, ये खोड़ो जो है वो तनकीद कर रहा है, ईसा जो है वो समूह तनकीद कर रहा है, और चंद शिद्दत पसंद जो जिनके बैन ऑर्गेनाइजेशन है उनके जो है वो शिद्दत पसंद इस पर तनकीद कर रहे हैं। तो मैं उनको बताना चाहता हूँ कि आप कहाँ मर गए थे, आप जनाजा पढ़ाते हैं ना उसका डॉक्टर शाहनवाज कुंबर का,
آپ اس کی تدفین کرواتے نا. پولیس ایس ایس پی کہتا ہے کہ ہم نے تحفظ فراہم کیا اس کے خاندان کو. اگر پولیس وہاں موجود ہوتی، 3 موبائلیں جن کی دعویٰ کر رہی ہے پولیس عمر کوٹ کی، تو لاش جلتی. 3 موبائلیں کہاں تھی؟ یہ سارا جھوٹ بول رہے ہیں. بہرحال پولیس تو بالکل ہی واضح ہو گئی، پولیس کا کردار واضح ہو گیا. ان کرداروں کے پیچھے کون اشخاص تھے وہ بھی ظاہر ہو گئے. اور میں نے کل بھی اپنے ویلاگ میں بتایا تھا کہ 3 کردار سامنے آئے: سیاستدان، پولیس اور ملا. تینوں کردار کا آپ نے اندازہ بخوبی لگا دیا ہے کہ کس طرح ان کا کردار جو ہے وہ رہا. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ آتے نا، تنقید کرنے والے خود فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں. اگر کوئی شخص کو کہا جاتا ہے کہ آپ مسلمان بنیں تو وہ سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ اگر میں مسلمان بنوں تو شیعہ بنوں، سنی بنوں، بریلوی بنوں، دیوبندی بنوں، مالکی بنوں، حنبلی بنوں، شافعی بنوں، کون سا جو ہے وہ فرقہ میں بنوں، کون سے فرقے سے میں جو ہے وہ تعلق رکھوں، کون سے فرقے کے پاس چلا جاؤں. یہاں تو فرقوں کے انبار ہیں. کوئی کہتا ہے کہ یہ کافر ہے، کوئی کہتا ہے یہ مشرک ہے، کوئی کہتا ہے یہ مرتد ہے، کوئی کہتا ہے کہ ان کے آگے پیچھے نماز نہیں پڑھے، یہ تو سرن جو ہے وہ مسلمان ہے ہی نہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے وہ یقیناً مسلمان ہے. تو کسی سے پوچھا گیا کہ ملے اور محمد کے دین میں فرق کیا ہے، تو اس نے کہا کہ بڑا فرق ہے. ملے کے دین میں مانگنا اور جو ہے وہ اس میں کباہت میں محسوس کرنا، اور محمد کے دین میں دینا اور قتل ہونا، شہید ہونا اور قربانیاں دینا شامل ہے. تو یہ واضح ہو گیا ہے. جب آپ شاہ عبداللطیف بھٹائی پر تنقید کریں، جب آپ شاہ عنایت پر تنقید کریں، جب آپ صوفی ازم کی جو پر تنقید کریں، صوفیہ کرام پر آپ تنقید کریں، آپ جو ہے وہ مذہبی ہم آہنگی پر تنقید کریں، تو آپ کا دین تو واضح ہو گیا. دین میں تو وسعت ہے، دین میں تو محبت ہے، دین میں تو بھائی چاری ہے. یہ اگر ماجی فقیر نے کردار ادا کیا، کون سا غلط کیا؟ یہ کھوڑو کہہ رہا ہے کہ انہوں نے غلط پڑھا ہے. آیت جو ہے وہ کافی آیتیں انہوں نے غلط پڑھی ہیں. یقیناً وہ عالم تو تھا نہیں، مولوی تو تھا نہیں. آپ کہاں مر گئے تھے؟ آپ تو ہمیشہ لوگوں کو ہنساتے ہیں اور مسخرے کا کردار ادا کرتے ہیں. عیسیٰ اسٹیج پر بیٹھ کر لوگوں کو گالیاں دیتا ہے سموع، تو کبھی ان پر بھی آپ نظر دوڑائیں. آپ اگر بیاہ شادی اور غمی میں آپ کو بلایا جاتا ہے تو صرف اس وجہ سے کہ آپ لوگوں کو انٹرٹین کریں. آپ اس طرح کے عالم ہیں. اگر مانجھی فقیر نے، خوشبو لگاری نے، سندھو نواز گانگرو نے اگر جو ہے وہ کردار ادا کیا ہے، ساریوں میرے خیال میں نے کردار ادا کیا ہے قوم پرستوں نے، تو وہ اپریشیٹ ہونا چاہیے ان کو کہ انہوں نے اچھا کردار ادا کیا ہے. آپ کی طرح منافقت ان کے چہروں پر آیا نہیں تھی. آپ کی طرح جو ہے وہ چہروں پر کافی جو ہے وہ ملامت نہیں تھی. آپ تو منافقت کی انتہا کرتے ہو، اور سبھی عالم نہیں لیکن یہ چند انگلیوں پر گننے والے. مانجھی فقیر کے جو ہے وہ ٹولز چلائے جا رہے ہیں، کتوں پر ان کا نام رکھا گیا ہے. یہ عشق رسول ہے کہ آپ ایک شخص پر تنقید کریں. آپ اس شاہ نواز کنبھر کا جنازہ پڑھنے کے لیے لوگوں کو منع کریں، تعزیت کرنے کے لیے منع کریں، تو وہاں پر اگر کوئی روشنی دیتا ہے تو میرا اس پر کم از کم سلام ہے. تو آئی ایم ایف پر بات ہوگی. آئی ایم ایف نے $7 ارب کا قرضہ حکمرانوں کے لیے منظور کیا. یقین مانے شہباز شریف اتنا خوش تھا قرضے پہ ان کا من چاہے تو وہ جو ریجنل ڈائریکٹر ہے یا کنٹری ہیڈ ہے آئی ایم ایف کی خاتون، اس کے پاؤں بھی پڑ جاتے. اتنی ان کو جو ہے وہ لذت آئی وہاں پر، وہ ان کے جو ہے وہ پاؤں پڑتے، اور اتنا خوش تھا کہ میں شکر اللہ کا ادا کرتا ہوں. قرض لیتا ہے، قرض لینے کے بعد ملک کی تباہی اور بربادی اپنی جگہ پر، اور یہ اتنے خوش ہوتے ہیں کسی ملک سے آئی ایم ایف سے قرض لینے کے بعد. یہ حال ہے ان لوگوں کا، اور جس بنا پر ان کو قرض دیا جا رہا ہے اس پر وہ منون عمل نہیں. یہ تو نوکر ہے نا، اصل حکمران تو کوئی اور ہے. یہ نوکر تو کر ہی کیا سکتے ہیں سوائے نوکری کے.
تو یہ IMF کے دروازے پر دستک تو 24ویں مرتبہ انہوں نے دی ہے، اور ایسا کوئی ملک نہیں ہے جتنا IMF کے پاس گڑ گڑایا ہے جتنا پاکستان کے حکمران گئے ہیں۔ 1950 سے لے کر اب تک اور آتے اور جاتے رہے ہیں IMF کے دروازے پر، اور IMF کے چنگل میں جو بھی پھنسا، یقین مانے ان کی معیشت سیدھی نہیں ہوئی ہے۔ جو بھی ملک، نائجیریا کو دیکھ لیں، ان کو دیکھ لیں، سری لنکا کو دیکھ لیں، جتنے ملکوں نے ان سے قرضہ لیا ہے، 195 ملکوں میں سے 190 ملک ہے جو ان کا ممبر ہے، اور پاکستان سب سے پہلے نمبر پر ہے جو IMF سے قرض لینے والوں میں۔ اب قرض تو واپس ہوگا نہیں، سارا ملک انہوں نے گروی کر کے رکھ دیا ہے۔ بلوچستان سے ایک عدیلہ نامی خاتون نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے تہلکہ مچا دیا ہے، کہا ہے کہ وہ عدیلہ تربت سے تعلق رکھتی ہے، تعلیم بھی تربت سے لی، کوٹا سے انہوں نے نرسنگ کا کورس کیا، کوالیفائیڈ نرس ہے، اور جو WHO میں ابھی کام کر رہی ہے۔ بدقسمتی سے وہ کہہ رہی ہے کہ ایسے لوگوں کے بہکاوے میں آ گئی کہ خودکش بمبار بننے جا رہی تھی، اور زندگیاں کئی لوگوں کی جو ہے وہ اوجھل کرنے جا رہی تھی۔ پہاڑوں پر وہ گئی، 3 دن وہاں پر رہی، عزت نہیں دیکھی وہاں پر، نئی زندگی کہہ رہی ہے کہ وہ انہیں ملی ہے۔ سخت حالات تھے، نوجوان بہکائے ہوئے تھے، ہتھیار تھے۔ ایک خاتون وہاں پر مجھے نظر آئی جس کو بھی تربیت مل رہی تھی بمبار بننے کے لیے۔ کوئی بھی خاتون وہ کہہ رہی ہے کہ اپنی مرضی کے ساتھ جو ہے وہ ان کے ہاں نہیں جاتی، اپنی مرضی کے ساتھ نہیں جاتی، انہیں جو ہے وہ مشتعل کیا جاتا ہے، انہیں جو ہے وہ بلیک میل کر کے جو ہے وہ لایا جاتا ہے، غلط راستے پر انہیں لایا جاتا ہے، اور ذریعہ بنایا جاتا ہے کہ آپ ان راستوں پر چلیں، اور ان کو جو ہے وہ اکسایا جاتا ہے، اور مونیٹائزیشن کی جاتی ہے ان کی۔ اور ان کا کہنا تھا کہ میں بلوچستان کے لوگوں کو کہتی ہوں کہ آپ جو ہے وہ ان کے بہکاووں میں نہیں آئیں اور غلطی مت کریں، ملک کی آزادی اس طرح نہیں ہوگی، ملک سے آزادی خودکشی کرنے اور خودکش بمبار بننے سے نہیں ہوتی ہے، یہ قطعاً حرام ہے شریعت میں۔ تو عدیلہ سے پہلی بات یہ ہے کہ پہاڑوں پر جتنے بھی شدت پسند، انتہا پسند، یا جو بمبار جنت میں لے کر جانے والے ہیں، جو خودکش بمبار بنا رہے ہیں، پہلے تو طالبان اس طرح کا کام کرتے تھے، اور آزادی کی تحریک کے لیے اب بلوچ لڑ رہے ہیں، اور بلوچستان کی آزادی کی شدت جو آ گئی ہے اس میں، تو عدیلہ بلوچ کو بلوچستان کی حکومت نے رہا کروایا، اس میں سیکورٹی فورسز کا اہم کردار تھا۔ اب سوال کافی اپنی جگہ پر آتے ہیں کہ کیا عدیلہ کیسے وہاں سے ان کے چنگل سے نکلی؟ عدیلہ وہاں پہنچی، اس کے بعد وہاں سے آزادی ملنا کتنی مشکل اور محال ہے، کس طرح وہ نکلی، کس طرح آپریشن کیا گیا تھا، کتنے شدت پسند وہاں پر مارے گئے، کتنے جو ہے وہ دہشت گرد وہاں پر مارے گئے کہ وہ ان کے چنگل سے آزاد ہو کر یہاں پر پہنچی ہے۔ تو کافی سوالات اپنی جگہ پر موجود ہیں، لیکن اگر وہ واقعتاً خودکش بمبار بننے جا رہی تھی اور کئی گھروں کو اجاڑنے جا رہی تھی، تو اپریشیٹ کرتے ہیں بلوچستان کی حکومت کو، سیکورٹی فورسز کو، کہ ان کو رہائی دلوائی۔ سندھ کا علاقہ ہے شکارپور، پولیس نے تو نہتے لوگوں کو مارنے کا ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے، کافی لوگوں کو جو ہے وہ قتل کیا جاتا ہے، لیکن حقیقی معنوں میں جو ہے وہ دہشت گردوں اور ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن نہیں ہوتا ہے۔ 5 برس کے بچوں کو بھی نہیں چھوڑا جا رہا ہے، اور کافی ایسے لوگوں کو اغوا کر کے لے کے جایا گیا ہے شکارپور سے کہ میں نام اگر آپ کو گناؤں تو وہ خواتین بھی شامل ہے، بچیاں بھی شامل ہیں۔ ایک تو 5 برس کا ولید میمن ہے بچہ، ان کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ صبح جو ہے وہ تقریباً ڈیرہ مقصی کے جو ہے خیر محمد مقصی کو اغوا کر لیا گیا ہے، اور حیر الدین بگٹی، عرفان بگٹی کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ تو پولیس وہاں پر یقین مانے کچھ بھی نہیں کر رہی ہے، اغوا ہو رہی ہیں، اغوا کے واقعات ہو رہے ہیں، لیکن ان پر جو ہے وہ کارروائی نہیں ہو رہی ہے۔ لیکن ڈاکٹر شاہنواز کمبھار جیسے بے گناہ لوگوں کو مارنے میں پولیس دیری نہیں کرتی۔ اور اس طرح جو ہے وہ درگاہ ہے برچونڈی، یہ میرے خیال میں
ضلع ہے گھوٹکی کا اور بھرچونڈی جو ہے وہ ڈہرکی کے قریب ہے. اس میں تنازع چل رہا ہے اور تنازع کے دوران پیر خاندان کے میاں انیس الرحمن بھرچونڈی والوں کو جو ہے وہ اپنے ہی بیٹے عبد الرحمن نے قتل کر دیا. جب آپ اس طرح اولاد کو، اس طرح بیٹوں کو جو ہے وہ مریدوں کی ملکیت پر پالیں گے اور خود کچھ بھی نہیں کریں گے تو اس طرح کے واقعات تو ہوں گے. آپ تربیت دوسروں کو دیتے ہیں کہ آپ اس طرح زندگی بسر کریں، آپ ہمارے مرید بن جائیں، آپ ہماری مریدی میں آ جائیں. اقلیتوں کو یہی جو درگاہ ہے وہ کہتی ہے کہ آپ مسلمان زبردستی بھی بن جاؤ، اور لیکن اپنی اولادیں دیکھیں تو چن چن کر ان کو مار رہی ہیں. پہلے ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو قتل کیا تھا، اب جو ہے وہ بیٹے نے اپنے سگے والد کو قتل کر دیا. یہ حالات اور یہ واقعات اس نہج پر پہنچانے والے یہی لوگ ہیں. یہ خود جو ہے وہ اس حالات کے تناظر میں کام کر رہے ہیں. دوسرے کے گھروں پر جب آپ آگ پھینکیں گے تو اپنا گھر بھی آپ کا محفوظ نہیں ہوگا. تو اللہ رحمی کرے. دوسروں کو گالیاں دینے والے، دوسروں کو جو ہے وہ طریقے بتانے والے خود ہی اپنے گھروں میں جو ہے وہ طریقے نہیں سیکھے ہوئے ہیں. بے نظیر ببر ہے، یہ ضلع خیرپور میرس کی تحصیل کوڈی جی کم کا علاقہ ہے. یہ 10ویں جماعت کی طالبہ ہے اور اس زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہے، اور پولیس نے جو ہے وہ ان کے زیادتی میں ملوث ملزمان کو تاحال گرفتار نہیں کیا گیا ہے، اور اس کی تحقیقات کا یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ تحقیقات ہو جائے اور میڈیکل کے لیے انہیں جو ہے وہ رپورٹ کرنے کے لیے، میڈیکل بنانے کے لیے انہیں جو ہے وہ پولیس پرچہ نہیں دے رہی ہے، رپورٹ نہیں دے رہی ہے. تو واقعتاً اگر اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور جو ملوث ملزمان ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے.